अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आखिर कब तक के साथ मैं हूं काशिफ बशीर खान। व्यूअर्स, आज की डेवलपमेंट्स आपसे शेयर कर रहा हूं कि शहबाज शरीफ पाक उज़्बेक बिजनेस फोरम से आज उन्होंने खिताब किया है और उन्होंने बिजनेस के मौके तलाश करने के लिए कमेटी बनाने पर दोनों मुल्कों ने इत्तेफाक किया है। यही कल मामला जो था, हमने देखा था कि अज़रबैजान में भी कमेटी बनाई गई थी और वहाँ पे ये देखा गया कि हम क्या ले सकते हैं, क्या दे सकते हैं। दोनों मुल्क ये सोचेंगे इसके ऊपर और $2 अरब का हदफ रखा गया है बाहमी तिजारत का, एज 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 लाइक अज़रबैजान। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि पाकिस्तान में माइंस और मिनरल्स के शोबे में सरमायाकारी हो सकती है। आज डिस्कस करेंगे कि क्या मौजूदा अबतर तरीन जो माशी हालात हैं पाकिस्तान के, ऐसे में उज़्बेकिस्तान पाकिस्तान की कोई मदद कर सकता है, क्योंकि हमें इस वक्त जो है छोटी मोटी जो है वो तजारत तो फ़ायदा नहीं देगी। हमें तो वो इन्वेस्टमेंट चाहिए कि जो हमारी अनएम्प्लॉयमेंट प्रेशर को भी कम करे, ज़र मुबादला को भी बढ़ाए, हैवी इंडस्ट्री यहाँ पे लगे, हैवी इन्वेस्टमेंट हो। खैर, इसके ऊपर बात करेंगे। उसके अलावा एक अफसोसनाक खबर कि 4 ममालिक से डिपोर्ट किए 106 पाकिस्तानी तारकीन वतन को लेकर जहाज़ थोड़ी देर में इस्लामाबाद पहुँच रहा है। इसी तरह की जो हमें बैड न्यूज़ है वो इन वेटिंग है, क्योंकि अमेरिका ने भी बहुत सारे लोग जो हैं पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ वहाँ पे इलीगल थे उनको डिटेन किया हुआ है और किसी वक्त में उनके भी जो है फ़्लाइट आने वाली है। और मेरे ख्याल में अमेरिका में तो एज़ फार एज आई नो बहुत ज़्यादा लोग हैं, लाखों में लोग जो हैं उनमें इलीगल भी हैं। खुदा न खास्ता अगर वो वापस आएंगे तो हमारे लिए बड़ा मसला हो जाएगा कि ऑलरेडी वी आर फेसिंग अनएम्प्लॉयमेंट प्रेशर। तो ये जो 4 मुल्कों से आए हैं, इन 4 मुल्कों में गैर कानूनी तौर पर जो मुकीम पाकिस्तानी थे उनमें जर्मनी, माल्टा, साइप्रस और ऑस्ट्रेलिया, यहाँ से डिपोर्ट किया गया है 106 लोगों को। उसके अलावा जो हमारा हर साल एक प्रॉब्लम रहता है, कोई भी गवर्नमेंट आए कोई भी जाए, रमज़ान मुबारक की आमद से पहले अशिया ज़रूरत जो है, अशिया ज़रूरियात जो हम यूज़ करते हैं, इवन सब्जियां, फल, ऑयल, चावल, हर चीज़, उनकी कीमतों को पर लग जाते हैं। और हमने मतलब एज ए सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान मैंने भी आज ऑब्ज़र्व किया, कल भी मैंने, इसीलिए मैं उनकी प्राइसेस को अगर नहीं ख़रीद रहा था तो देख ज़रूर रहा था, लेकिन डे बाय डे उनकी प्राइसेस जो हैं तेज़ी से उनको पर लग गए हैं, वो बढ़ना शुरू हो गई हैं हस्ब रवायत, क्योंकि हम अपनी रवायात तो नहीं छोड़ सकते। तो जहाँ पे सारी दुनिया में रमज़ानुल मुबारक में, इवन यूरोप में भी प्राइसेस को डाउन कर दिया जाता है, कट शॉर्ट कर दिया जाता है, हमारी जो है 100-200% के हिसाब से बढ़ जाती हैं। आज डिस्कस करेंगे अपने पैनल से कि कीमतों में ये जो इतने बेजा इजाफे हैं, इनको रोकना सूबाई हुकूमतों की जिम्मेदारी है, और अगर वो ये नहीं रुकती हैं तो ये क्या इनकी नाकामी नहीं है? तमाम सूबाई हुकूमतों की बात कर रहा हूँ। इसके अलावा अपोजिशन इत्तेहाद के इजलास के लिए इस्लामाबाद में होटलों और शादी हॉल्स पर दबाव डाला जा रहा है और उनको जगह नहीं दी जा रही। मैं हैरान हूँ कि इतने इतने बड़े लोग हैं, ये इनको होटल, तो उसकी क्या ज़रूरत है? किसी का घर में बैठ के ये जो अलायंस है उसकी मीटिंग कर लें। इसके अलावा शाहिद खाकान अब्बासी ने डेयरिंग किस्म की स्टेटमेंट्स देने का सिलसिला शुरू किया हुआ है। आज उन्होंने कहा जी 20 से 25 अरब रुपए के इश्तहारात जो है सरकारी खर्च पर लगा दिए गए पंजाब हुकूमत, बल्कि मरीम नवाज शरीफ साहबा की तशहीर के लिए, इसका हिसाब कौन देगा? उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा होटल्स और शादीगर हुकूमती दबाव पर किराए पर नहीं दिए जा रहे, उनको वो साफ हमें कह रहे हैं कि जी हमारे ऊपर प्रेशर है। इसके अलावा डिस्कस करेंगे लास्ट में, अगर टाइम मिला, कि मौजूदा जो हुकूमत है इसकी कारकर्दगी का जो 1 साल है ये पाकिस्तान को आगे लेके गया कि हम आज मुआशी और सियासी तौर पर पीछे गए हैं। ये डिस्कस करेंगे। इंट्रोडक्शन कराऊंगा अपने मेहमानों को जो मेरे साथ हैं। मज़र चौधरी मेरे साथ हैं। मज़र, वेलकम टू द शो। मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब हैं। पाशा साहब, वेलकम टू द शो। और KPK से हमारे साथ होंगे सफदर हसन यूसुफजई, वाइस प्रेसिडेंट हैं KPK के वाइस प्रेसिडेंट हैं PTI के। सफदर भाई, वेलकम टू द शो। मगर आपसे शुरू करते हैं कि ये जो पाक उज़्बेक बिजनेस फोरम से आज खिताब किया है मियाँ साहब ने, बिल्कुल उसी तरह की थी, आइडेंटिकल
قسم کی سپیچ تھی جو کل ہم نے سنی آذربائیجان میں. تو یہ بزنس کے مواقع تلاش کرنے کے لیے آج کمیٹی بنانے کا اعلان کیا ہے. دورہ پہلے ہو گیا, کمیٹی بعد میں بن رہی ہے جس میں دیکھا جائے گا. آپ کا اس کے اوپر ٹیک؟ اچھا, اس حوالے سے سر میں یہ کہتا ہوں, دیکھیں پاکستانی جو معیشت ہے وہ آپ کو پتہ ہے زبوں حالی کا شکار رہی ہے, ابھی بھی ہے. تو لیکن یہ ہے کہ جو ایک دیوالیہ پن کا خطرہ تھا وہ ٹلا ہے, اور تھوڑی بہت جو ہے نا وہ بہتری ہم دیکھ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ملکوں کے آپس میں تعلقات ہیں یا تجارتی جو مواقع ہیں, وہ کوئی بھی حکومت ہو ہمیں مطلب ان کو ویلکم کرنا چاہیے. یہ اچھا سائن ہے, چاہے کوئی بھی ملک ہے, ازبکستان ہے یا کوئی بھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر دو طرفہ معاہدے ہو سکتے ہیں کسی بھی شعبے میں, دیکھیں مواقع تو موجود ہیں, جیسا کہ ازبک صدر نے بھی بات کی ہے کہ ہمارے پاس یہ مواقع ہیں, اور پاکستانی جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ ہمارے پاس جو ہے نا وہ سرمایہ کاری کے مواقع ہیں مائنز میں, اور دوسری جو ہے نا سیاحت میں. اور مائنز اور منرلز کی بات کر رہی ہے, ہم مائنز اور منرلز کس کس کو بیچیں گے؟ ہم تو سعودی عرب کو بھی یہی آفر کر رہے ہیں, تو پھر ہمارے پاس کیا رہ جائے گا؟ آپ کو پتہ ہے کیوں بھائی صاحب؟ کیونکہ ہم سب کچھ تو ہر ایک کو یہ ایک ہی چیز آفر کری جا رہے ہیں, ہمیں تو ڈائریکٹ جو ہے انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. جی بالکل وہ ہے, لیکن اگر دیکھیں وہ چیز نہیں آ رہی تو پھر یہی ہے کہ اسحاق ڈار نے آپ کو پتہ ہے کہ یہ بات کی تھی کہ پاکستان کے اوپر بلا شبہ کافی قرضہ ہے, لیکن ہمارے پاس پتہ نہیں, انہوں نے بات کی تھی کہ 1000 ارب جو ہے نا یا 1000 خرب, انہوں نے کہا تھا 1000 خرب جو بلین ڈالر ہے نا اس کے ہمارے پاس جو ہے نا ذخائر ہے. تو دیکھیں یہ پھر یہ ہے کہ ہماری بدقسمتی سمجھ لیں کہ ہمارے پاس جو ہے نا وہ ایکسپرٹ نہیں ہے, اور جو تکنیکی ماہرین ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم اس کو خود نہیں نکال سکتے. لیکن مظہر آپ نہیں سمجھتے کہ یہ بڑا لانگ ٹرم ہوتا ہے مائنز کا اور منرلز کا, یہاں پہ آپ نے ڈھونڈنا ہے, یہ ٹائم کنزیومنگ ہے, اس میں کئی سال بھی لگ سکتے ہیں, یا پھر ہو سکتا ہے کہ 6 مہینے سال میں ہو جائے, لیکن یہ امیجیٹ ریزلٹس اورینٹیڈ تو نہیں ہے نا یہ جو اس میں اگر کوئی آتا ہے یہاں پہ. تو نہیں وہ ہے, اس حوالے سے دیکھیں کہ ہمارے پتہ تو ہے نا کہ مطلب جو ہے نا یہ ہماری مائنز کہاں پہ ہیں, اور باقی جو چیزیں ہیں مطلب جو ہے نا ان کے بارے میں ہم کر چکے ہیں اسٹڈی. اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کو نکالنا ہے. اب جو بھی ادھر آ کے سرمایہ کاری کرے گا لیکن آخر میں اس میں سے کچھ بھی نکلے گا. جس طرح آپ کو پتہ ہے بلوچستان میں ہو رہا ہے, کوئی نہ کوئی تو پیسہ مطلب جو ہے نا آدھا ہی سمجھ لیں, آدھا ان کے پاس جا رہا ہے اور آدھا ہمارے پاس آ رہا ہے. جیسے چین سارا ہمارا سونا نکال کے لے گیا. ہاں یہ تو ہے. پھر دیکھیں یہ باتیں تو ہیں, جب آپ کے پاس سو سو کے وہ یہاں پہ اس کو اس کی وہ جو میئرمنٹ ہے جو اس کا ویٹ کرتے ہیں وہ بھی نہیں اب کرتے یہاں پہ, نہیں کرتے. وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جو ہے نا ٹیکنیشین نہیں ہے, آپ کے پاس آپ نے جو ووکیشنل ایک ایجوکیشن ہوتی ہے, جو پیشہ ورانہ تعلیم ہوتی ہے, وہ آپ نے اپنی یونیورسٹیوں میں نہیں دی. اب جا کے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. اگر یہ چیزیں ہوتی اور ہمارے ملک کے اندر ایکسپرٹ ہوتے, ماہرین ہوتے, پیشہ ور جو ہے نا وہ جو ہم اپنا مطلب ان کو لاتے ہیں, ان کو پیسہ وہ دے دیتے ہیں, تو ہمارے پاس یہ مگر اس کا ریزن یہ بھی تو نہیں ہے کہ ہمارا جو برین ڈرین ہوتا چلا آ رہا ہے, بلکہ 2-2.5 سال میں تو ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ ہوا. جی یہ بھی ریزن ہے اس کا. جی بالکل یہ ریزن ہے. دیکھیں امریکہ کے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں جو بھی برین اس کو نظر آتا ہے, جو بھی وہ لے جاتا ہے. تو دیکھیں ہمارے جیسے جو ملک ہیں, ترقی پذیر ممالک ہیں, تو وہاں پر اگر کسی کو مطلب جو ہے نا جو ٹیلنٹڈ لوگ ہیں ان کو اچھا مستقبل نظر آ رہا ہے. آپ نے بڑی اچھی بات کی. وہ ویسے ہی ہے جیسے کبھی جب گورنمنٹ کالج ہوتا تھا تو وہ بھی کریم لے جاتا تھا ساری. اب تو خیر اٹونومس باڈی بنا کے اس کا بھی بیڑا گرک کر دیا. جی تو یہ سارے مسائل ہیں ہمیں فیس کرنے پڑ رہے ہیں. تو اسی وقت ان کا مطلب جو ہے نا وہ خاتمہ ہوگا جب آپ کی جو معیشت ہے اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوگی. تو آپ 1 لائن دے دیجئے مجھے کہ جو ہمارے آپ کو پتہ ہے معیشت کے حالات تو بڑے برے ہیں. حکومتی عہدیدار تو بڑے ظاہر کے نعرے لگاتے رہتے ہیں, لیکن گراؤنڈ ریالٹیز آر ڈفرینٹ. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان حالات میں ازبکستان جو ہے پاکستان کی کوئی مدد کر سکتا ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں مدد نہیں کر سکتا ازبکستان جو ہے نا وہ, اور ہمیں مدد کی طرف جانا بھی نہیں چاہیے, سوچنا بھی نہیں چاہیے. اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سرمایہ کاری والی باتیں ہیں نا, چاہے اس میں ہمیں کامیابی 20% ملتی ہے, 50% ملتی ہے, یہ بہتر ہے. ایم او یو سائن ہوں گے. جی ہاں جی. بھائی صاحب کیسے دیکھتے ہیں؟ سر مجھے اگر ان انٹرپٹڈ دیں, بڑی باتیں تو بدر چودھری صاحب نے کر دی. آپ نے پورا آگے بھی بہت ٹاپک ہے, جلدی سے گزارش یہ ہے کہ یہ جو دورے ہیں یہ
कॉस्मेटिकली बहुत अच्छे हैं, इससे पाकिस्तान का इमेज जो है वो रोशन होता है। ये Cosmetically. दौरे होते रहने चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, ये MOU साइन होना और वो एक्सचेंज होने, मुआहदों के वो कापियां, ये Yeah. भी अच्छी बात है। फोटो सेशन फोटो सेशन होना ये अच्छी बात है। और ये हमें बात मान लेनी चाहिए कि मौजूदा हुकूमत ने कम अज कम जो डाउन स्लाइड थी, जो इमरान खान साहब ने इस मुल्क का भट्ठा बिठा दिया था, राइट उसको कम अज कम इस हुकूमत ने जो है वो रोक दिया है। अब मईशत के अंदर जो है वो तनज़्ज़ुली नहीं है। आपको ये- मुझे एक सवाल आपसे और जी। पूछना है इंफॉर्मेशन के लिए। जी, इस वक्त जीडीपी ग्रोथ हमारी 2% है जी, 3.2.7% के राइट, करीब, इस पे आगे बात करें। ठीक है। तो ये डाउन स्लाइड जो है इस हुकूमत ने रोक दी है, इसमें कोई Right. शक नहीं। Agree. और पाकिस्तान जो है जो सफारती तन्हाई का शिकार था इमरान खान साहब की बोंगियों की वजह से, वो उस सफारती तन्हाई से कम पाकिस्तान निकल आया है। ये तो है पॉजिटिव पहलू। अब आते हैं कि वो जो तिजारत का जो उन्होंने उधर खिताब फरमाया है, बड़ा आला दर्जे का, और पहले भी खिताब फरमाया है, उसके अंदर मैं समझता हूं कि कोई सब्सटेंस नहीं है, हर कोई सब्सटेंस नहीं है। उसकी मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूं कि वजीर आज़म साहब ने कहा कि हम $2 अरब तक तिजारत बढ़ाएंगे। बामी मेरे- तिजारत, ये बामी तिजारत है ये। बामी तिजारत। या तो मैं ये आपसे पूछना चाहता हूं कि आपके पल्ले क्या है तिजारत करने के लिए, आपके पास बेचने के लिए क्या है? दो चीजें होती हैं जो कोई मुल्क एक्सपोर्ट कर सकता है, एक होता है ह्यूमन रिसोर्स राइट। और एक होता है प्रोडक्ट। अनफॉर्चुनेटली ह्यूमन मैं सर उधर ही आ रहा हूं। ह्यूमन डेवलपमेंट जहां तक प्रोडक्ट की बात है, तो प्रोडक्ट तो हमारी बिजली, गैस और जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो कंपेटिटिव है ही नहीं। हाई प्राइस, यानी हम इंपोर्टेड चीजें जो लाते हैं वो सस्ती पड़ती हैं जो लोकली मैन्युफैक्चर्ड होती हैं। तो इस हवाले से तो हमारे पास जो मार्केट कंपेटिटिव प्राइस पर चीजें एक्सपोर्ट करने के लिए मौजूद ही नहीं है। तो इसलिए हमें ये सोचना भी नहीं चाहिए कि हम बाहमी तिजारत को $2 अरब तक ले जाएंगे, पहली बात। अब आता है कि ह्यूमन रिसोर्स। मैं आपको छोटी सी बात बताता हूं। वैसे तो मदर चौधरी साहब ने वो हल्का सा जिक्र कर दिया था कि वोकेशनल ट्रेनिंग यूनिवर्सिटियों में नहीं है। नहीं, आप तो इसके साथ अटैच भी रहे। मैं बताने लगा हूं आप देखें, बात यह है कि 80s के अंदर हमारे मुल्क में, पूरी दुनिया में बिजनेस एजुकेशन जो है और बिजनेस ग्रेजुएट्स जो हैं उनकी डिमांड बहुत ज्यादा हुई 80s के अंदर। राइट। तो हमने बगैर सोचे समझे अंधाधुंध हर लड़का, हर लड़की, हर माँ, हर बाप, उसने कहा जी कि मुंडे नु मैं आई काम कराना है, बी काम कराना है, MBA कराना है। या ये 80s में बिल्कुल 80s में, ठीक है। नतीजा ये निकला कि आज सूरत हाल ये है कि जिसने MBA किया हुआ है उसको क्लर्क की जॉब नहीं मिलती। फिर 20s में 2000 की जब दहाई शुरू हुई तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का पूरी दुनिया के अंदर इनकलाब आया। राइट। ठीक है, हमने आईटी हर बंदे की जुबान पे बज़वर्ड था आईटी का। हमने देखा कि 2003 में दुनिया ने प्रेडिटर को देखा, ड्रोन टेक्नोलॉजी को देखा। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है वो आगे बढ़ी, कंप्यूटर साइंस, डाटा साइंस, मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और अब जो है दुनिया सुपर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर है। और अनफॉर्चुनेटली हम अभी तक आईटी की जो पीक है उसको भी टच नहीं कर सके। और ये पिछले दिनों एक रिपोर्ट इंटरनेशनल इदारे की छपी है कि पाकिस्तान के आईटी के जो यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट हैं उनमें से 82% ऐसे हैं जिनको आईटी की कोई जॉब नहीं दी जा सकती, क्योंकि उनका जो स्किल लेवल है वो इस काबिल ही नहीं है कि उनको हम कोई दे सकें। तो हमारी क्वालिटी ऑफ जो जी वो है ही नहीं। तो हमारा HR जो है, जो हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं, उसकी हालत ये है कि हम अभी तक ICT, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की जो पीक है उसको भी। भाई साहब, ये जो डिटीरिएशन ऑफ क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है, इसका जिम्मेदार किसको अंदर से ये भी ऐड कर सर देखें, बात ये है प्राइवेट सेक्टर को जो दिया गया जी, सब कुछ जी प्राइवेट सेक्टर को इंडक्ट किया गया जो एजुकेशन में। नहीं, आज वो से तो 30 साल पहले बदतरीन एक्ट है जो गवर्नमेंट ने किया है कि ये तालीम, सेहत,
सैनिटेशन, बेचने वालों को दिफा, ये सारी जिम्मेदारियां हुकूमत की होती हैं, चाहे वो डेमोक्रेटिक हो, चाहे वो ऑटोक्रेटिक हो, चाहे वो बादशाह तो हो। बिल्कुल ठीक। अनफॉर्चुनेटली हमारी हुकूमत ने इन चीजों से भी, इन जिम्मेदारियों से भी वो रियासत हाथ की उठा दिया जिम्मेदारियों है। से, रियासत की जिम्मेदारियों से जान छुड़ा ली। जान छुड़ा ली है, और ये क्रिमिनल एक्ट है। और अब आपने कहा इसका जिम्मेदार कौन है? देखें, पाकिस्तान जो है और पाकिस्तानी कौम जो है अगर कहीं एग्जिस्ट करती है तो इस वक्त वो हमागीर तनज़ली का शिकार है। इसलिए आपका ये पूछना कि इसका जिम्मेदार कौन है, हम सब जिम्मेदार हैं। सारे और वैसे तो रियासत जिम्मेदार होती है, लेकिन रियासत का मेन ऑर्गन तो गवर्नमेंट ही वो करती जी। है। तो वो जाहिर है वो अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर सकी, जिसका मैं आपको छोटी सी बात बताता हूं। जी, जी। इस वक्त हमारे पास 240 मिलियन में 62% जो है वो नौजवान है। तो हम अगर उनको, ये जैसे मदर साहब ने कहा कि वोकेशनल ट्रेनिंग और टेक्निकल ट्रेनिंग अगर दे दें तो हम HR को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और आपको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान की जो ज़र मुबादला की जरूरियात हैं वो कौन पूरा कर रहा है? ओवरसीज। वो बेहुनर लोग जो कि लाखों की तादाद में मिडल ईस्ट और इन ममालिक में बस रहे हैं। और अगर हमने उनको तरबियत दी होती, उनको स्किल दी होती, तो वही जो पैसा हमें आज 12-13 अरब डॉलर वो भेज रहे हैं वो कहीं बड़ी ज्यादा। अच्छी इंपॉर्टेंट बात की है। मैंने आई सीन देम, मैं गल्फ में देखा है कि वो कोई अच्छी हालत में ये लेबर क्लास और ये नहीं रहते हैं पाकिस्तानी। नहीं, मैं कह रहा हूं कि वो जाहिर है उनकी ट्रेनिंग नहीं इवन है। देन क्रेडिट गोज टू देम कि वो जाहिर है भेज रहे हैं। तो उनको अगर हम ट्रेन करते, हुकूमत अगर जिम्मेदारी लेती तो वो बेहतर सूरत हाल का शिकार सो है। यू थिंक कि ये कॉस्मेटिक्स है? जी, मैं ये तो टोटल कॉस्मेटिक्स है, इसमें कोई शक नहीं। सफदर यूसुफजई साहब, शहबाज शरीफ साहब बड़ी मेहनत कर रहे हैं और ये 2 दिन पहले वो ज़ाहिर है अज़रबैजान भी गए हैं। आज वो ज़ाहिर है कि आज चलेंगे वहाँ से, बल्कि चल पड़े हैं उज़्बेकिस्तान से। $2 अरब अज़रबैजान से और $2 अरब जो है उज़्बेकिस्तान से। उन्होंने कहा है कि जी हम बामी तजारत करेंगे, MOU साइन हुए हैं। आपका टेक इस पे चाहता हूँ। आपके प्राइम मिनिस्टर ने तो भट्ठा बिठा दिया, हमारे दोनों शुरुआत जो है वो इस बात पे मुत्तफिक है। पहले तो मैं बताऊं कि कौन जो है ना रियासत जो है ना दूसरे ममालिक के साथ बिजनेस भी करती है और उनके साथ मुआहदे भी करती है। लेकिन हमारे मुल्क की बदकिस्मती यह है कि हम जाके दूसरे ममालिक से इन्वेस्टमेंट के लिए मुआहदे तो कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं देख रहे कि हमारी 100 से ज्यादा इंडस्ट्रीज पिछले 2 साल के दरमियान बंद हो गई है। 1,45,00,000 से ज्यादा लोग बेरोजगार हो गए हैं। हम अपने इन्वेस्टर्स को तो भगा रहे हैं इधर से, हम अपने इन्वेस्टर को किसी किस्म की फैसिलिटीज नहीं दे रहे हैं। वो पाकिस्तान छोड़ के बांग्लादेश, श्रीलंका, दुबई और तुर्की में जाके बिजनेस कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि जब तक हम इंडिजिनस बिजनेसमैन को सपोर्ट नहीं करेंगे, अपने मुल्क की हालात को ठीक नहीं करेंगे, ये वैसे ही डगोसले है, उधर से बिजनेस आ जाएगा। किस तरह बिजनेस आएगा? आपके मुल्क में स्टेबिलिटी ही नहीं है। यहाँ पर जजेस अनसिक्योर है, ऑडिटर लिख रहे हैं बार बार कि हमें इधर तहफ्फुज़ नहीं है। आपके जर्नलिस्ट भाग रहे हैं इस मुल्क से अपनी जानें बचा के। आपके पॉलिटिकल वर्कर जो है ना वो जेलों में पड़े हैं। एक गैर मैंडेटरी लोगों को आपने ऊपर बिठा के रखा है। इलेक्शन ऑडिट हो नहीं रहा। 26 अमेंडमेंट के बाद आपने अदालत को BR अमल बना दिया। तो जब आपके इंटरनल सिचुएशन इतने कॉम्प्लेक्स हो, इतने आपने मुल्क को एक गंभीर सिचुएशन में डाल के रखा हो, कौन बाहर से आएगा इन्वेस्टमेंट करने के लिए? सबसे पहले तो इस मुल्क के अंदरूनी सिचुएशन को ये स्ट्रीमलाइन करके इसको पॉलिटिकली स्टेबल करना है। उसके बाद जाके इंडस्ट्रीज भी आएगी, लोग भी आएंगे, हमारे अपने इंडस्ट्री, अपने इन्वेस्टर्स है अक्रॉस द ग्लोब, दुनिया के हर मुल्क में हमारे इन्वेस्टर्स है, वो आएंगे, बिजनेस करेंगे। ये बिल्कुल एक मेरे ख्याल में इसका कोई फायदा नहीं है इस हालत में दूसरे ममालिक को जाके। जी जी यूसुफजई साहब देखें, पहले बेलारूस के जो हैं सदर को बुलाया, फिर लास्ट ईयर आपको पता है अज़रबैजान के जो प्राइम मिनिस्टर वो आए थे। अभी आपने उज़्बेकिस्तान को देखा और कल जो आने वाला कल है उनके जो है वजीर वो क्या कहना चाहिए वली अहद जो है UAE के, वो भी पाकिस्तान में आ रहे हैं। तो ये सरगर्मियाँ जो इतनी एफर्ट्स कर रहे हैं शहबाज शरीफ साहब एज ए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, तो जाहिर है कि ये आप
کہا یہ جاتا ہے, پرسیپشن یہی ہے کہ عمران خان صاحب اکانومی کو تباہ کر گئے تھے اور اب یہ ریسٹور کر رہے ہیں اس کو. گو کہ مجھے تھوڑا سا اس کے اوپر یہ آتا ہے کہ اس وقت جو GDP گروتھ جب وہ گئے اٹ واز 6%, اب 2 point something ہے. آپ کا ٹیک. عمران خان نے کرونا کے درمیان دنیا سے تعریفیں پائی کہ کرونا میں اپنی اکانومی کو سسٹین کر کے رکھا. پھر بھی ہماری انڈسٹریل پروڈکٹس جو ہے نا اس 11.71 تھے, ان کی یہ جب آ گئے تو پہلے سال میں انہوں نے -10 کو پہنچا دیا. ہمارا GDP 6 تک پہنچ جاتا, یہ آ کے مائنس پہ چلے گئے, اب جائے کہ 2 وغیرہ ہے. 100 سے زیادہ انڈسٹریز آن ریکارڈ ہے یہ بند ہو گئی ہے 3 سالوں پچھلے 2-3 سالوں میں, اور 1 کروڑ 40 لاکھ سے زیادہ لوگ اس میں بے روزگار ہو گئے ہیں. مہنگائی کا طوفان ہے ادھر. گیس پہ آپ نے کر دیا 1000% اضافہ, بجلی پہ آپ نے کر دیا 900% اضافہ, انڈسٹریز کو آپ نے کر دیا تباہ. تو عمران خان کے وقت میں تو یہ لیکن سبزی صاحب آپ کی یہ عمران خان کے دور میں تو دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی تھی. یوسف زئی صاحب, دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی تھی عمران خان نے. عجیب باتیں کر رہے ہیں, ان کو کر لیں ٹیک پہ رکھ. کیا باتیں کر رہے ہیں, بیوقوف بیٹھے ہوئے ہیں. دودھ شہد کی نہریں بہا رہے تھے. ایک منٹ, دودھ اور شہد کی نہریں نہیں بہ رہی تھی, لیکن خون کی نہریں بھی نہیں بہ رہی تھی. خون کی نہریں بھی نہیں بہ رہی تھی. انہوں نے تو نوجوانوں کو ڈی چوک میں قتل کر دیا, یا چیز لوگوں کو قتل کر دیا. اگر لاہور سے کافر لے کے آئی اسلام آباد کانسٹیٹیوشن ایونیو تک, ایک پولیس والے نے نہیں روکا اس کو. بلا واللہ کراچی سے اسلام آباد ایک پولیس والے نے نہیں روکا. آپ اس گورنمنٹ نے اس ملک کو بہت زیادہ پولرائز کر دیا ہے اور ریڈیکل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ لوگ. یہ ملک کو چلا نہیں رہے. اچھا اس کا حل کیا ہے؟ مجھے بتائیے. بات سنیں, یہ جو سارے بیمار تھے کرپشن کے کیسز ان کے, جو کہتی تھی کہ میری پاکستان لندن میں, کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹیز نہیں ہے, قطری خط وغیرہ, یہ سارے جھوٹے اکٹھے ہو گئے ہیں اور سارے چور اکٹھے ہو گئے ہیں. اگر ان کی جب بھی ان کی پراپرلی انویسٹیگیشن ہوگی تو انہوں نے 40 سال سے ملک کو لوٹا ہے. سردار بھائی ہمیں آگے ٹاپک بھی جانا ہے, لیکن آپ یہ مجھے بتائیے کہ یہ جو ایگریمنٹس MOU آپ لا یعنی گفتگو کر رہے ہیں, کوئی کام کی بات کر رہے ہیں, وقت ضائع کر رہے ہیں. یہ میں نے کہا کام کی بات کریں, لا یعنی گفتگو کر رہے ہیں کہ جی یہ ہو گیا, کام کی بات کریں, جواب دیں جو وہ پوچھ رہے ہیں. لا یعنی باتیں کہ وہ یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, کیا ہو گیا. میں آپ کو ٹائم دیتا ہوں جی, ان کا بات پوری کر رہے ہیں. مطلب سوال کا جواب دیں نا. اس کا حل کیا ہے مجھے یہ بتائیے, جو غیر یقینی صورتحال ہے. سردار بھائی میرا سوال لے لیجئے, جو پاکستان میں اس وقت کیوس ہے, یہ صرف کیوس جو ہے اکانومی کا نہیں ہے, یہ پولیٹیکل بھی ہے اور غیر یقینی کی صورتحال ہے. پوری دنیا, جو ہمارا اورنگزیب صاحب ہیں وفاقی وزیر خزانہ, وہ کہہ چکے ہیں تھوڑے دن قبل کہ ہمارے اوپر کوئی ٹرسٹ کرنے کے لیے پوری دنیا میں تیار نہیں ہے. اس کا کوئی حل یا سلوشن تو تمام اسٹیک ہولڈرز نے نکالنا ہے. آپ کی جماعت سب سے بڑی جماعت ہے, سیٹیں بھی اس کو زیادہ ملی ہیں. اب اس کا حل کیا ہے؟ پروٹیسٹ تو نہیں حل ہے میرے خیال میں. دیکھیں اس کا حل یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ الیکشن کا آڈٹ کرا دیں. جو 2 کنڈیشنز ہم نے آپ کو مذاکرات کے لیے دیے تھے اس پہ کام کریں. آپ کریں کہ 9 میں کس نے کہا تھا اس پہ جوڈیشل انکوائری کریں, اور آپ کریں کہ 26 میں ہم آپ کے ساتھ ہیں. پھر آپ اگر ایک قدم بھی نہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ آپ نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے. ہم اپنے مینڈیٹ اور اپنے حق کے لیے تو آواز اٹھائیں گے. رائٹ, آپ میرے ساتھ ہی رہیے, ہم آگے چلیں. ظاہر ہے کہ وہ بھی ان کے مطالبات اپنے ہیں PTI کے, اور انہیں کہیں کہ صرف آڈٹ کا آغاز کریں KPK سے, کیونکہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں ان کو کہ انہوں نے PTI نے مولانا فضل الرحمان کا مینڈیٹ چڑھایا ہے, تو بسم اللہ کیجئے, وہاں سے آڈٹ کیجئے, الیکشن کا الگ پتہ جائے گا. آپ اگر اتنے سنجیدہ ہیں تو ادھر شروع کرا دینا. کرائیں آپ. میں بھی علی امین گنڈاپور کو فون کرتا ہوں, آپ تو ان کے ساتھ ہی ہوتے ہیں. انہیں کہو آڈٹ کراؤ شروع. مولانا فضل الرحمان کہتا ہے کہ تم نے چوری کیا میرا مینڈیٹ. وہ تو سب کو کہتے ہیں سب نے چوری کی. تو پھر کرائیں وہاں سے شروع. اب ان کو حصہ دینا تو سب کے اور حال میں بتا دیتا ہوں پورے پاکستان کا کرائیں. مزل مجھے بتائیے گا کہ آج عمران خان کو حکومت دے دے, حال سب معاملے ٹھیک ہو جائیں گے. یہ حال بتائیں گے. ہم کہتے ہیں
देखें आप अगर पतन रिपोर्ट देख ले तो उसमें क्या हुआ है, वो तो पिछली जमहूरी ये जो जमहूरी हुकूमत है और सफदर भाई मैं आपको बताऊं कि पतन की रिपोर्ट किसी भी जर्नलिस्ट से पहले मुझे आई थी, बल्कि उसके गवाह जो है मजर भी हैं, ठीक है। और शुक्र है मैंने प्रोग्राम नहीं किया, नहीं तो आज मेरा प्रोग्राम भी नहीं हो रहा होना था। अब पतन रिपोर्ट को छोड़ दीजिए, बारी साहब ने इंग्लैंड से मुझे भेजी थी, पता नहीं जी आपको। चलिए अब आगे चलते हैं, लेट्स मूव फॉरवर्ड। मुझे बताइए मजर भाई, ये जो 104 पाकिस्तानी तारकीन वतन ये आना शुरू हो गया, काम एक अलहदा शुरू हो गया है, और ये जो प्रेशर पड़ना है, मुझे जो नज़र आ रहा है, मेरा जो सहाफ़ती वजदान कह रहा है कि ये बहुत बड़ी तादाद में USA से भी आने वाले हैं, तैयार है काम। जैसे आपको पता है होटल रोजवेल्ट का जो $220 मिलियन का एग्रीमेंट था, कल उसके ऑर्डर्स के ऊपर कैंसिल कर दिया है। एक तो हमारी हुकूमत को वो रकम गई, और उसके बाद वो पनाह गज़ीनों के लिए बहुत बड़ी जगह थी। कैसे देखते हैं आप? और ये कानूनी जो गैर कानूनी है, जर्मनी, माल्टा, साइप्रस और ऑस्ट्रेलिया से रिपोर्ट किए, इसमें अमेरिका के से भी कोई डिपोर्टेशन नहीं है। देखें सर, उसमें मैं तो ये कहूँगा कि देखें जो गैर कानूनी तौर पे मुकीम है ना, तो उनके साथ तो यही होना चाहिए, ठीक है। जब आप लोग जो है ना वो गैर कानूनी तौर पे अपनी जिंदगियों को खतरे में डाल के मतलब जो है ना वो जाते हैं, तो आगे से मतलब जो है ना वो आपको वो सारे बेनिफिट, सारे हकूक वो नहीं मिल सकते। इसी तरह मैं देखता हूँ कि अगर अमेरिका से भी हमारे मतलब जो है ना वो आते हैं, तो जो गैर कानूनी है वो तो हैं, वो तो अमेरिका की सारी दुनिया में हो रहा है। आपको पता है कि इंडिया में तकरीबन जो है ना वो कई जहाज जो है ना वो आ चुके हैं, और सैकड़ों हजारों लोग मतलब जो है ना वो आ रहे हैं। लेट मी करेक्ट यू कि ये गैर कानूनी तो हैं, लेकिन ये वो लोग हैं कि जो कोई गैर कानूनी तरीके से पहुंचकर कोई ओवरस्टे हो गया, कोई दाएं बाएं गली से होकर उधर पहुंच गया, लेकिन ये वो लोग हैं जो सेटल हो चुके थे। देखिए अब जो ट्रंप निकालेगा, इलीगल चाहिए, जो ट्रंप जिन लोगों को निकालेगा वो भी तो सेटल हो चुके हैं ना। वो सारे मतलब वो है कि जो हमारे मुल्क के अंदर अफगान पनागज़ीन थे, या मतलब जो लोग गैर कानूनी तौर पे आए थे, इनके पास दस्तावेजात नहीं, वो भी सेटल हो चुके थे। सबकी तो हमने मतलब जो है ना वो उनको गैर कानूनी जो थे सबसे पहले उनको मतलब जो निकाला है। तो आखिर क्यों निकाला है? क्योंकि ये लोग हमारी मईशत पे बोझ कहाँ निकाला? अभी तो बहुत बड़ी तादाद उनकी है। नहीं, जितने निकाले हैं आखिर आप वो देखें, लाखों में निकले हैं, वो हमारी मईशत पे बोझ थे। इसी तरह अगर ट्रंप ये समझता है कि ये लोग हमारी मईशत पे बोझ हैं, तो देखें वो फैसला करने में आज़ाद है। अब उसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, उसके सियासी सफारती असरात क्या होते हैं, वो अमेरिका जाने या दूसरे ममालिक जाने। लेकिन मैं ये जो आपके गैर कानूनी तौर पे लोग हैं, मैं समझता हूँ कि ये कोई हजारों में तादाद नहीं आएगी, और इसके जो असरात हैं वो मुल्क की मईशत पे कोई नहीं। वो आप जो अमेरिका की बात कर रहे हैं, खैर वो एक मतकाजी है, वो तो पूरा प्रोग्राम भी कम पड़ जाएगा। लेकिन जब मतलब वो जिस तरह वो अपनी डिक्टेट कर रहा है और अपने ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट कर रहा है, उसके ऊपर तो जाहिर है कि इट्स अ न्यू वर्ल्ड, उसमें तो सारी चीज़ें चेंज हो रही हैं, तो उसमें कोई क्या ऑब्जेक्शन करेगा? मेरे ख्याल में पाश साहब जरा मुख्तसर से जवाब दे दीजिए। ये जो 4 ममालिक से 106 लोग मैं कहा पहुँच गए होंगे इस्लामाबाद, अब इस्लामाबाद में आएंगे, उनके एक और स्टोरी शुरू हो गया, पहिए पकड़ेगा, फिर और मामला शुरू हो जाएंगे। तो ये मामला को गलत नहीं शुरू हो गया हमारे? बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा, इसको अटैच करते हैं कि जो इलीगल बंदे यहाँ से FIA और इमिग्रेशन निकालता रहा है और वो बेचारे मरते रहे समुद्रों के अंदर, उसका भी लिंक है इससे? नहीं, वो एक अलग इशू है, वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग में आता है। ये लोग भी तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के जरिए कह सकते हैं आप। और ये अमेरिका अगर उनको निकाल रहा है तो ये बिल्कुल दुरुस्त कर रहा है। जिस तरह हमारे मुल्क के अंदर बहुत सारे मसाइल की जो वजह है वो इलीगल अफगानी है। यस। और पाकिस्तान से बाहर के मुमालिक में जो भी जुराइम पेशा पाकिस्तानियों का नाम आता है, उनमें से मेजॉरिटी पाकिस्तानी नहीं है, लेकिन वो अफगानी है और पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्डर है। अच्छा, वो किसका? वो हमारा फॉल्ट है। हमारा फॉल्ट है। हमने इदारों का कि हमने उनको पासपोर्ट इशू किए हुए हैं। लेकिन अब हमारी रियासत जो है, मुझे लगता है कि वो इस मामले में यकसू है कि यहां पर जो इलीगल अफगानी हैं उनको मुल्क बदर कर दिया जाए। और मैं ये समझता हूं कि सूनर दी बेटर, जितनी जल्दी उनको यहां से किक आउट किया जाए और उनके साथ कोई रहम ना किया जाए। ये कोई दलील नहीं है कि वो बड़े अरसे से यहां पर रह रहे हैं, उन्होंने कारोबार कर लिया है, उनके बच्चे हो गए हैं, ये कोई दलील नहीं है। वो जो हमारे साथ सलूक कर रहे हैं, उसका जवाब यही है कि उनको जितनी जल्दी हो
ان افغانیوں کو جو اللیگل یہاں پر رہ رہے ہیں ان کو کک آؤٹ کر دیا جائے, اور جو ادارے جنہوں نے ان کو یہاں پر جعلی آئی ڈی کارڈ اور پاسپورٹ مہیا کیے ہیں مثالی ان سزائیں کو بھی دیں. ٹیکن ٹو دا ٹاسک لانا وہ چاہیے. مثالی سزائیں. یوسف زئی صاحب, یہ جو لوگ باہر پہنچے ہیں, ہمارے جو گیسٹ ہیں وہ اس کو لنک کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس بھی جو افغانی ہیں انلیگل ہیں, اس وقت کے جو حکمران تھے 70s کے اور 80s کے, وہ چند ڈالروں کے لیے اپنے فائدے کے لیے پوری قوم کا مستقبل داؤ پہ لگا چکے ہیں, اور آج بھی ہم سفر کر رہے ہیں بلکہ انسرجنسی. لیکن آپ کی جو گورنمنٹ ہے KPK میں, وہ اب بھی مذاکرات کی حامی ہے. مجھے ذرا مختصر سا جواب دیجئے اس کے اوپر. دیکھیں یہ بات تو ٹھیک ہے کہ افغان سٹیزن جتنے بھی ادھر ہیں ان کو افغان گورنمنٹ کو چاہیے کہ ادھر فیسیلیٹیٹ کر کے واپس بھجوا دے, ادھر بلائے, اور ہماری حکومت کو ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے واپس جانے میں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. رائٹ. لیکن یہ جو باہر لوگ جاتے ہیں ہمارے, یہ اصل میں پاکستان میں ادھر فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں, جابز نہیں ہے, روزگار نہیں ہے, ملک بدحالی کا شکار ہے, تو یہ لوگ چلے جاتے ہیں. یہ جو انلیگل ہے ادھر, یہ وہ لوگ ہیں جو لیگل طریقے سے گئے ہیں لیکن بعد میں ڈاکومنٹیشن سے میں کوئی پرابلم آ جاتا ہے. تو یہ تو اب ان ممالک کی اپنی پالیسی ہوتی ہے کہ ان کو رکھ کے یا ان کو واپس بھیج دے. اگر بھیجتے ہیں تو پاکستان کو خوشی سے ان کو واپس لینا چاہیے اور ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. لیکن صفدر بھائی یہ پالیسی شفٹ ہے نا, دیکھیں پالیسی شفٹ ہے. وہ تو جو میں نے دیکھا ہے کہ امریکہ میں خاص طور کے اوپر جو انلیگل تھے ان کے ساتھ بڑا سافٹ ہینڈ تھا, کیونکہ یہ ان کی سیلریز بھی کم ہیں, ان کو جو بینیفٹس دینے پڑتے ہیں ایز اے سٹیزن یا گرین کارڈ ہولڈر وہ بھی نہیں ملتے تھے. تو امریکہ کی اکانومی لو ویجز کے اوپر پاکستانی یا کسی اور ملک کے وہ فلورش کر رہی تھی. دیکھیں ہم پاکستانی جو ہے ہم ادھر چیپ لیبر ہوتے ہیں. ایک انگریز جو کام 15 پاؤنڈ میں نہیں کرتا پر آور, ہم وہ 6 پاؤنڈ میں کر لیتے ہیں. ہمارے ادھر جب میں ایک چیز آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں, یوسف رضا گیلانی سے ایک دفعہ ایک برٹش ایمبیسڈر یا اینکر تھا, اس نے پوچھا کہ آپ کے ملک سے بہت زیادہ نوجوان باہر جا رہے ہیں تو اس کی کیا وجہ ہے, آپ اس کو روکتے نہیں ہیں؟ تو اس کا جواب تھا who is stopping them, جائے تو جائے, باہر بھیجے. اگر گورنمنٹ کی پالیسی یہی ہو تو پھر یہ لوگ تو جائیں گے. نہیں, موجودہ وزیر داخلہ نے بھی کہا تھا کہ جو جانا چاہتا ہے چلا جائے, if you remember. میں جس چیز کی طرف آپ کی توجہ لانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہماری ایف آئی اے اور جو ہمارے ادھر لوگ کاؤنسلر وغیرہ, کاؤنسلر جنرل جتنے بھی ہوتے ہیں, وہ لوگ فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے ہمارے پاکستانیز کو ادھر. اس کی وجہ سے ان پاکستانیوں کو بہت زیادہ پرابلم ادھر آ جاتے ہیں, جس سے وہ انلیگل بھی ہو جاتے ہیں, جن کے اور مسائل بھی ان کو آ جاتے ہیں. تو ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ چیز پاکستانی اس کو طرف سے فیسیلیٹیٹ کریں. یہ پاکستان کا اثاثہ ہے اور ان کی اکانومی ریاست کے فیلئرز میں سے ایک فیلئر آپ بتا رہے ہیں. مظہر مجھے بتائیے گا کہ رمضان المبارک کی آمد سے پہلے ہی جو آپ کو پتہ ہے مہنگائی شروع ہو چکی ہے, آپ سمجھتے ہیں, اور اس کے ساتھ یہ لے لیجئے کہ اپوزیشن اتحاد کے لیے اسلام آباد میں ہوٹلوں اور شادی ہالز پر جہاں بھی وہ جاتے ہیں تو کیٹیگوریکلی انہوں نے کہا کہ جی ان کے اوپر گورنمنٹ کا پریشر ہے اور وہ بکنگ جو ہے نہیں کرنے دے رہے. ایسے آپ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کی جو روک ٹوک ہے, جبر ہے, اس کو اب ختم ہو جانا چاہیے. ظاہر ہے کہ آپ اگر ملک کو آگے چلانا چاہتے ہیں تو پولیٹیکل ہارمونی لے کے آنی پڑی. حکومت بڑے بھائی کی طرح اس کی ذمہ داری زیادہ ہے. آپ کا ٹیک. اچھا, جو رمضان المبارک میں سے پہلے جو مہنگائی کی لہر مطلب جو ہے نا وہ سمجھ لیں قیمتیں بڑھتی ہیں یا رمضان المبارک میں ہوتا ہے, یہ تو ایک ہمارا مطلب جو ہے نا وہ سمجھ لیں کہ ایک کلچر بن چکا ہے, روایت بن چکی ہے. اور جو بھی حکومت آتی ہے ہم نے دیکھا قومی نشان, قومی عادت ہے. عمران خان کے دور میں بھی یہی صورت ہے, ہر دور میں. 3.5 سال بہت ہوتے ہیں لیکن وہ بھی ان چیزوں پہ قابو نہیں پا سکے. تو یہ اس کے لیے نا اصل میں دیکھنا پڑتا ہے. اب جب ہم یورپ کی مثالیں دیتے ہیں نا, دیکھیں یورپ میں تو وہاں مسلم کمیونٹی تھوڑی ہوتی ہے, وہ ان کے لیے جو ہے نا وہ سستا کر دیتے ہیں. آپ کا کیا ہوتا ہے, دیکھیں چیزیں بڑھتی کیوں ہیں, اس کو بھی ذرا سمجھنا پڑے گا. قیمتیں اس وجہ سے بڑھتی ہیں کہ دیکھیں آپ جو عام روٹین کے لوگ ہوتے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو روزانہ پھل خریدتے ہیں, بہت کم ہے. لیکن جب رمضان کا خاص طور پہ ابتدائی دن شروع ہوتے ہیں تو ہر والدین کی خواہش ہوتی ہے کہ بچوں کے لیے پھل لے کے جائیں. دیکھیں جب آپ کی
جو ڈیمانڈ اور آپ کی جو ہے نا وہ سپلائی، اس کو اگر آپ دیکھ لیں کہ جب آپ کے پاس اتنی چیزیں نہیں ہیں، جب منڈی میں چیز آتی ہے نا، دیکھیں یہ گوبھی آپ کی جو ہے نا وہ جب 1.5 روپے کلو یا 2 روپے کلو پہ وہاں پہ کسانوں نے احتجاج کیا اور سارا گوبھی انہوں نے مطلب جو ہے نا وہ آگ لگا دی اور پھینک دی. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جب آپ اس ایک چیز کو حد سے زیادہ آپ کے پیدا کر لیں گے اور وہ مارکیٹ میں آ جائے گی، تو منڈی کی جو مطلب جو معیشت ہے یا منڈی کا جو اصول ہے وہ یہی ہے. اب یہی کام ہمارے ہاں ہوتا ہے. ہاں ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں ذخیرہ اندوزی ہے، لا قانونیت ہے، اس پہ اوپر کام ہونا اچھا، چاہیے. اس میں حکومتوں کی ناکامی کی تھی، صوبائی ناکامی ہے. حکومتوں کی دیکھیں سارے پرائس کنٹرول. جی بالکل، یہ سارا اس کے اوپر کنٹرول نہیں کر پاتے اور کرنا چاہیے. بھائی صاحب، تاکہ جی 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 باقی جو آپ نے دوسرا سوال پوچھا نا، دیکھیں وہ میں تو وہی بات آپ نے شروع میں کر دی تھی کہ دیکھیں اگر یہ لوگ کوئی اپوزیشن کا جو اتحاد ہے، الائنس بنانا چاہتے ہیں، تو کسی کے گھر میں بیٹھ جائیں. کن کو کیا ضرورت ہے کہ مطلب جو ہے نا وہ اس طرح مطلب جو ہوٹل کی یا مطلب وہ چیزیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اپوزیشن کو بھی تو ایشوز چاہیے ہوتے ہیں نا. یہ الائنس جو ہے نا وہ پہلے تو بنتا نظر نہیں آتا، اور اگر بن بھی گیا تو یہ کامیاب ہوتا. جی بھائی صاحب اتنی بڑی جو آپ کو پتا ہے ڈی سی، اے سی، کمشنر، اے سیز کی لائن لگی ہوتی ہے لاہور میں بھی آپ دیکھیں، اور اس کے نیچے بھی بڑے افسر ہوتے ہیں. یہ کیوں ناکامی ہوتی ہے صوبائی حکومتوں کی؟ پرائس کنٹرول کیوں نہیں ہوتی ان سے؟ اچھا دیکھیے، پہلی بات یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ہم جس نظام کے تحت چل رہے ہیں اور جو کلیم کرتے ہیں وہ بنیادی طور پہ کیپٹلزم ہے، رائٹ، سرمایہ دارانہ نظام ہے. بالکل. اور سرمایہ دارانہ نظام جو ہے یہ مارکیٹ میکانزم کے ذریعے چلتا ہے، جس میں سپلائی اور ڈیمانڈ کی فورسز کام کرتی ہیں. اس میں گورنمنٹ کی کہیں انٹرونشن نہیں ہوتی اور نہ ہونی چاہیے. جیسا کہ مدر چودھری صاحب نے کہا، پچھلے 10-12 سال کا اگر آپ بھی دیکھیں میں بھی دیکھوں تو ہماری سپلائیز کم نہیں ہوتی ہیں، کیونکہ اگر سپلائیز شارٹ ہوں پھر پرائس ہائیک ہوتی ہے. اکنامکس کا بھی یہ مطلب لا ہے. تو لیکن یہ تو کچھ اور نیتوں کا کچھ معاملہ ہے. یہ بھی آپ نے درست کہا. تو پہلے اصول یہ سمجھ لیں کہ مارکیٹ میکانزم جو ہے، مارکیٹ اکانومی جو ہے، اس کے اندر گورنمنٹ کی انٹرونشن نہیں ہوتی. قیمتوں کو کنٹرول کرنے کا اختیار حکومت کو نہیں ہوتا. ٹاکنگ ایز اے مطلب آئیڈیلی اسپیکنگ بات کر رہا ہوں کہ ہم جس نظام کے تحت چل رہے ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ گورنمنٹ کی انٹرونشن جو ہے اس کو آپ بھول جائیں. اب سوال یہ آتا ہے کہ سپلائی زیادہ ہونے کے باوجود یہ قیمتیں کیوں بڑھتی ہیں؟ تو اس میں ایک ہی بات ہے، حرام زدگی، بدنیتی، بے ایمانی. یہ وجوہات ہیں جن کی بنیاد پہ یہ قیمتیں جو ہیں وہ بڑھتی ہیں. اور مدر صاحب نے بہت خوبصورت. اچھا، یہ سنگل لائن آنسر دے دیجئے کہ وہ آپ نے جو بتایا الائنس کا، پہلی بات یہ ہے اس الائنس میں 3 پارٹیاں ہیں، پی ٹی آئی اور شاہد خاقان عباسی اور مولانا فضل الرحمان. مولانا فضل الرحمان کے بندے نے بتا دیا ہے کہ ہم نے 15 دن پہلے ان کو بتایا تھا کہ ہماری یہ ریزرویشنز ہیں. تو پی ٹی آئی نے ایز یوزل جواب نہیں دیا. شاہد خان عباسی صاحب نے ایک ٹکا کے ایک انٹرویو دیا ہے اور اس میں انہوں نے کیٹاگوریکلی کہہ دیا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو پالیٹکس ہے وہ چلنے والی نہیں ہے، ان کو زمین نہیں. وہ تو خیر بننا نہ بننا بات کی بات ہے. اجازت حکومت کو دینی چاہیے کہ نہیں دینی چاہیے؟ جی میں دیکھ لیں. بات یہ ہے کہ جو اپوزیشن کے ساتھ پی ٹی آئی کرتی رہی ہے، عمران خان صاحب جو کچھ کرتے رہے ہیں انہی کے ساتھ ویسا ہی ہو رہا ہے. بدلا تو ایسے ہونا نہیں چاہیے. بدلا تو کچھ نہ نا جی. سر میں کیوں بدلے گا جی؟ نہیں بدلے گا. ہر جو پارٹی آتی ہے وہ کہتی ہے کہ اب نہیں ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہو رہا ہے ان کے ساتھ. مجھے یوسف زئی صاحب بتا دیجئے، پرائس کنٹرول میں آپ کے پی کے میں کوئی کام ہو رہا ہے کہ جہاں پہ لوگ چیخیں نہ مارے کہ رمضان میں آؤٹ آف ریچ ہو گئی پرائسز جو ہوتی ہیں ہر سال؟ اور یہ جو شاہد خاقان عباسی صاحب ہے، انہوں نے کہا جی کہ 20 سے 25 ارب روپیہ مریم نواز کی جو ایڈورٹیزمنٹ ہے اس پہ سرکاری خرچے سے لگا دیا. مختصر سے جواب دیجئے، ٹائم بالکل ختم ہو گیا میرے پاس. علی امین خان سی ایم صاحب نے ڈی سی صاحبان سے ملاقات کی، ان کو انسٹرکٹ بھی کیا تھا کہ آپ اپنی ٹیموں کو رمضان میں اسپیشلی 24 گھنٹے ایکٹیویٹ رکھ کے، اور جو دکاندار بھی فرنٹ پہ نرخنامہ نہیں لگائے گا اس کو پکڑے. تو انشاءاللہ کے پی کے میں اس دفعہ رمضان میں جو نرخنامہ ہوگا وہ ہر دکاندار آپ کا مقابلہ پنجاب کی سی ایم سے ہے، علی امین گنڈا پور کا. ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہے. وہ 23 ارب اشتہارات پہ لگاتی ہے، ہم نے نہیں لگائے. ایک دفعہ آپ بھی لگا دیں گے، آپ بھی لگا دیں گے. اشتہار میں دینے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں.
مریم نواز کے اچھا اس بات کو آج اے این پی کے لیڈران نے بھی جو ہے نا وہ تسلیم کیا ہے کہ مریم جو ہے نا وہ پنجاب میں کام کر رہی ہے اور آپ نے ہمارا صوبہ کاسمیٹک چاہیے بہترین کام کر رہی ہے. دیکھیں دس از ڈیبیٹیبل. آپ رکھے اس پہ پروگرام رکھے, مصطفیٰ کمال پاشا صاحب کو بھی بلائے, مجھے بھی بلائے. نیکسٹ ویک میں پرفارمنس پہ رکھ لیں گے. ٹائم بالکل ختم ہو گیا. صفدر بھائی نیکسٹ ویک میں ایک پروگرام ہم پرفارمنس پہ چاروں صوبوں پہ رکھ لیں گے. ہم نے بڑی انویسٹمنٹ کی ہے, بڑی ریفارمز کی ہے. عمران خان صاحب نے رپورٹ طلب کر لی ہے. عمران خان صاحب نے رپورٹ طلب کر لی ہے. جی فائنل کریں, جو کرپشن ہو رہی ہے کنکلوڈ کریں. ٹائم ختم ہو گیا بالکل. صاحب آپ کرپشن کی بات کس طرح کر سکتے ہیں؟ آپ نے تو دنیا کے سب سے بڑے بڑے کرپٹ لوگوں کو اٹھا کے وزیر اعظم ہاؤس میں لگا دیا. رائٹ, تھینک یو ویری مچ. آپ دونوں کرپٹ لوگوں کو ادھر لگا دیا. آپ 300 روپے کے کرپٹ کے اوپر. رائٹ, آپ کا ٹیک آ گیا. آپ کا پی ٹی آئی کا ٹیک آپ کا آ گیا. جس نے بھی کرپشن کی ہے ابھی اس کو پکڑنا چاہیے, اس کو جیل میں ڈالنا چاہیے. بالکل جس نے کرپشن کی نشان عبرت بنانا چاہیے. آپ تینوں دوستوں کا بہت شکریہ. ٹائم ختم ہو گیا, باتیں ہو رہی تھی. ویورز آپ دیکھ رہے تھے آخر کب تک. ہم نے کوشش کی اپڈیٹ جو تھیں آج کی ان پہ بات کرنے کو. خبریں اچھی نہیں ہیں, ظاہر ہے کہ وہی سسٹم چل رہا ہے. ہمارے اوورسیز کی پرابلم بھی شروع ہو گئی. ہمارے امریکنز جو پالیسی شفٹ ہوا ہے اس کی بھی زد میں آتے نظر آ رہے ہیں. اور جو آئسولیشن کی بات کی پاشا صاحب نے, ظاہر ہے کہ آئسولیشن آج کی نہیں ہے. آئسولیشن تو بہت سالوں سے چلی آ رہی ہے اور ہماری فارن پالیسی کی مسلسل ناکامی ہے. اور میرے خیال میں یہ پچھلے 2-3 دہائیوں سے ہماری فارن پالیسی جو ہے وہ بالکل زیرو ہے اور ہم آئسولیٹ ہو چکے ہیں. اور اس سے بھی بری بات یہ ہے کہ ہم ایک ایسے کھڈے میں گر چکے ہیں کہ جس میں اکانومی کی تباہ حالی, زبوں حالی اور بدترین حالات کا سامنا ہے. اس میں ظاہر ہے کہ سب سٹیک ہولڈرز کو سوچنا پڑے گا, ایک دوسرے کو اسپیس دینا پڑے گا, پھر ہی ہم آگے چل سکیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.